السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانا چاہیں گے کہ وہ کون سے مسلمانوں کے خوش نصیب خلیفہ ہے اور وہ کون سے مسلمانوں کے پہلے امیر ہیں، حکمران ہیں، عادل ہیں، جو ہاشمی گھرانے سے ہیں، جو قریشیوں نسل ہیں، وہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ ہیں، جو ہاشمی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں اور مسلمانوں کے پہلے خلیفہ بنے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔